बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जितने भी सुनने वाले हैं, देखने वाले हैं, सबको पता होगा कि एक तबक़ा जिनको मुल्हिदीन कहते हैं, जो कोई भी मौका हाथ से जाने नहीं देता और हर वक्त दीन इस्लाम के मुख्तलिफ़ उमूर पर एतराज़ात करते हैं और इसीलिए बस बेटी ही उसके लिए है कि दीनी उमूर पर एतराज़ात करे। तो अभी चूँकि ईद उल अज़हा का मौका भी आगे आ रहा है, वो जिसको हम बड़ा ईद भी कहते हैं, जिसमें क़ुरबानियाँ होती है, तो उसके मुतालिक इन मुल्हिदीन ने एक एतराज़ किया है। वो एतराज़ ये है कि ये जो मुसलमान इस ईद में ये जो क़ुरबानियाँ कर रहे हैं, तो ये एक फ़ज़ूल ख़र्ची है और ये जानवरों की नस्ल को ख़त्म करने वाली बात है। मतलब उससे जानवरों की नस्ल ख़त्म हो रहे हैं। तो ये उसके तरफ से एतराज़ है मुल्हिदीन की तरफ से। तो कोशिश करूँगा कि इस क्लिप में मुख्तसर सा जवाब दूँ ताकि आपके जहन में ये बात बैठ जाए। तो दोस्तों, पहला जवाब तो मैं उसका ये दूँगा कि आप अगर दुनिया पर नज़र डालोगे तो जितने भी उसमें लोग हैं बशमूल इन मुल्हिदीन के, तो उनके जो खुशी और गमी के मरासिम है, उनके जो प्रोग्राम्स हैं, उनके जो रूटीन्स हैं, इसी तरह उनके जो मतलब जितने भी वो कुछ करते हैं, तो उसमें आप ख़ुद देख सकते हो कि वो किस हद तक फ़ज़ूल ख़र्ची करते हैं और इस फ़ज़ूल ख़र्ची में किस हद तक जाते हैं। मगर ये बात इन लोगों को जो सिर्फ़ इस्लाम दुश्मनी में सोच रहे हैं और उस पर काम कर रहे हैं, ये बात उनके ज़हन में कभी भी नहीं आएगी और ये वो कभी भी ये एतराज़ नहीं करेंगे। तो पहली बात तो मैं उसको ये कहता हूँ कि ज़रा दुनिया पर भी नज़र डालिए। आपको सिर्फ़ क़ुरबानी की बात नज़र आई, अपने मामूलात नज़र ना आए, तो दुनिया के जो मामूलात हैं उन पर एतराज़ क्यों नहीं और इस्लाम के उमूर पर एतराज़ क्यों? तो पहली बात तो ये। दूसरी बात ये बताता चलूँ कि ये जो क़ुरबानी है ये बिल्कुल भी फ़ज़ूल ख़र्ची नहीं है, बल्कि उसके बहुत से फ़वाइद हैं जो उन लोगों को नज़र नहीं आएंगे और हमें अल्हम्दुलिल्लाह नज़र आ रहे हैं, और जो भी अक़ल सलीम रखता है उनको नज़र आएंगे। वो फ़वाइद क्या है? पहले बात तो ये कि इस क़ुरबानियों के साथ मतलब उनके कितने फ़वाइद हैं, किन किन के रोज़गार इसके साथ लगी हुई है। तो आप देख सकते हो कि किसानों का काम इससे चल रहा है और उसको इस ईद के सबब बड़ा फ़ायदा पहुंच रहा होता है। तो एक तो ये बात हुई कि किसानों को उससे फ़ायदा हो रहा है इस ईद से और इस क़ुरबानियों से। इस तरह से जो चारा बेचने वाले हैं, वो जो गरीब लोग हैं, उनको भी फ़ायदा हो रहा है, चारा बेचते हैं और इसमें बड़ा फ़ायदा उसको मिल जाता है इस क़ुरबानियों के सबब। तो इसी तरह से इन जानवरों के काले हैं उससे क्या कुछ नहीं बनता, तो ये फ़ायदा भी दुनिया को उससे हो रहा है। तो इसी तरह से जो क़ुरबानी होते हैं, मुसलमानों का मामूल ये होता है कि उसका एक हिस्सा एक तरफ करता है, जब गरीब लोग आते हैं तो ये उनको दिया जाता है। तो ये कितनी बड़े सतह पर उसको ये मतलब फ़ायदा गरीबों को हो रहा है उससे। तो एक तो ये बात हुई। इसी तरह से जो गोश्त है वो सेहत के लिए भी बड़ा मुफीद है, अगर उसमें एतदाल से रह कर खाया जाए तो बिल्कुल सेहत के लिए मुफीद है। तो उसके खाने से बदन में जो ताकत पैदा होती है, जो क़ुव्वत मुदाफ़ियात पैदा होती है, तो उसके सबब वो सेहत भी ठीक हो जाता है और बीमारियों से लड़ने की सलाहियत भी आदमी में पैदा हो जाता है। तो इसके सबब फिर बहुत सी बीमारी से बच जाता है, बशर्ते कि ये कि एतदाल में रह कर खाए। तो ये भी बहुत बड़ा फ़ायदा है। तो किस लिहाज से ये फ़ज़ूल ख़र्ची है? क्यों लोग उसे ये बाज़ लोग उसे फ़ज़ूल ख़र्ची कह रहे हैं? तो ये बात उसके जहन में क्यों नहीं घुसती? तो आप ख़ुद सोच सकते हो कि उसमें कोई भी फ़ज़ूल ख़र्ची नहीं है, बल्कि ये बहुत फ़ायदे वाली बात है। तो इसी तरह से मैंने ये तो कुछ फ़वाइद आपके सामने रख ली, बाकी जो मतलब जहन रखता है, जो अक़ल रखता है, उन पर और भी उसके फ़वाइद अश्कारा हो जाएंगे
اور اس پر یقیناً واضح ہوں گے ان کے فوائد، اور ان قربانیوں کے سبب جن لوگوں کو فائدہ ہو رہا ہے، جس طرح سے مطلب جو اسے ذبح کر رہے ہیں ان لوگوں کی بھی تو فائدہ ہو رہا ہے نا۔ جو لوگ آتے ہیں ذبح کے لیے، ہم جو قصابوں کو لاتے ہیں تو ان کو بھی نفع مل جاتا ہے، کچھ روپیہ مل جاتا ہے۔ تو ان کو ذرا جمع کر کے پھر دیکھ لو کہ جتنے مسلمان ہیں وہ جب قربانیاں کرتے ہیں تو ان کے سبب کتنے غریبوں کو جو مختلف کامیں کرتے ہیں، مطلب کوئی کسان ہے، کوئی چارہ بیچتا ہے، کوئی اسے ذبح کرتا ہے، کوئی کالے لے جاتا ہے، کوئی مانگنے والا جب آتا ہے غریب تو اس کو بھی دیا جاتا ہے گوشت میں، اس کو خود بھی جب آدمی کھاتا ہے تو بدن کو فائدہ ہوتا ہے، بیماری سے بچا رہتا ہے، صحت ٹھیک ہوتا ہے۔ تو اس کے سارے فائدوں کو ذرا جمع کر کے دیکھو، اور یہ بڑی سطح پر جمع کر کے ذرا اس کو دیکھو تو اس کے فوائد آپ پر واضح ہو جائیں گے۔ اس کلپ میں یہ مختصر سے میں وضاحتیں آپ کو کر رہا ہوں، باقی آپ کا ذہن اور بھی اس میں انشاءاللہ آگے کام کر جائے گا۔ تو اسی طرح سے یہ اعتراض جو کر رہے ہیں کہ اس کی نسل ختم کر رہے ہیں یہ مسلمان، تو یہ بھی بڑی فضول قسم کے ایک اعتراض ہے، کیونکہ الحمدللہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل و کرم ہے، یہ جو حکم اللہ نے دیا ہے قربانی کرنے کا، تو یہ ویسی نہیں دیا ہے۔ تو آپ اگر دیکھو مسلمان مسلسل قربانیاں کر رہے ہیں، اور اس قربانیوں کے سبب کبھی بھی ایسا نہیں ہوا ہے کہ کوئی کہے کہ یار آج تو بالکل مطلب یہ جانور ختم ہو گئے ہے، یا کم ہو گئے ہے، یا نہ ہونے کے برابر ہو گئے ہے۔ تو ایسا رپورٹ آج تک کسی نے نہیں سنا ہوگا، کیونکہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل و کرم ہے، اللہ اسے بڑھا رہا ہے، اسی لیے تو حکم دیا ہے۔ اگر یہ ختم ہونا تھا تو اللہ تو حکم نہ دیتا۔ تو اسی طرح سے دیکھا جائے تو یہ اور بھی بڑھ رہے ہیں، جتنی ان کی قربانیاں ہوتی ہیں اس طرح سے یہ نسل اور بھی بڑھ رہے ہیں، اور بھی بڑھ رہے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اسے بڑھا رہا ہے مسلمانوں کے لیے، تبھی تو حکم دیا ہے۔ اگر یہ ختم ہونا ہی تھا تو اللہ تو حکم نہ دیتے۔ تو یہ بھی فضول اعتراض ہے ان لوگوں کا۔ اور آپ اس کے برخلاف اگر دیکھو تو وہ جانور جو حلال نہیں ہے، حرام ہے، تو وہ حرام جانور مسلسل ختم ہو رہا ہے، حالانکہ کوئی اسے مر تو نہیں رہا، کوئی اس کو ذبح تو نہیں کر رہا، مگر جس طرح کتے ہیں، بیلیاں وغیرہ، تو وہ اتنے زیادہ تعداد میں بچی بھی لاتے ہیں مگر پھر بھی ختم ہو جاتے ہیں، اور اس کی کثرت نہیں ہوتی۔ تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل و کرم ہے کہ جو حلال جانور ہے وہ مسلسل اللہ تبارک و تعالیٰ بڑھا رہے ہیں ہمارے لیے۔ تو ایک فضول قسم کا اعتراض ہے جو یہ ملحدین کرتے ہیں کہ آپ اس کے نسل ختم کر رہے ہو۔ تو انشاءاللہ قیامت تک آپ دیکھیں گے کہ ایسا کوئی بھی ایک رپورٹ سامنے نہیں آئے گا کہ دنیا میں یہ جانور ختم ہو گئے ہیں۔ تو یہ ان کی ایک ڈیکوسلا ہے جو مرتے رہتے ہیں یہ لوگ۔ اسی طرح سے یہ جو ملحدین لوگ ہیں یہ کبھی بھی یہ نہیں کریں گے کہ اعلان کرے کہ ہم جانوروں کا چونکہ نسل ختم ہو رہا ہے ہم اس کا گوشت نہیں کھائیں گے، تو یہ اعلان یہ لوگ کبھی بھی نہیں کریں گے۔ میں ان کو کہتا ہوں اگر آپ کو اتنا مطلب جانوروں کا خیال ہے اور آپ کو یہ لگ رہا ہے کہ یہ ختم ہو رہا ہے، تو پھر آپ کیوں اس گوشت سے توبہ نہیں ہوتے؟ آپ کیوں اس گوشتوں کو کھانے سے برات کا اعلان کیوں نہیں کرتے؟ آپ کیوں اس کو نہیں چھوڑ رہے؟ مزے سے کھا رہے ہو، اس کے ڈنریں بنا رہے ہو، بڑے مزے سے اس کے مختلف قسم کے ڈشز بنا رہے ہو، کھا رہے ہو، اس وقت آپ کو یہ بات سمجھ میں نہیں آتی۔ لیکن جب مسلمان قربانی کرتے ہیں تو آپ کو فضول خرچی، نسل ختم ہو رہا ہے، یہ سب کچھ آپ کو نظر آتا ہے۔ تو جتنے بھی مسلمان بھائی ہیں تو میری امید ہے کہ اس کلپ سے ان سب کو فائدہ ہو گیا ہوگا۔ یہ لوگوں کے بظاہر یہ خوشنما اعتراضات یہ بڑے مطلب بدبودار اعتراضات ہیں، ان کی صرف پیکنگ اچھے ڈبوں میں ہوئی ہے۔ ان اعتراضات کی جو دراصل غلاظت ہے ان کی صرف یہ جو پیکنگ ہے وہ اچھے ڈبوں میں ہوئی ہے، معیاری ڈبوں میں ہوئی ہے، تو اس سبب سے یہ اعتراضات بعض لوگوں کو اچھے لگ جاتے ہیں، باقی اس کی کوئی حقیقت نہیں ہوتی۔ جب اس کی جو پیکنگ ہے وہ ان سے اتارا جائے، اس سے الگ کیا جائے، تو جب دیکھو گے تو غلاظت اس میں پڑا ہوگا۔ تو یہی اس کی حقیقت ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں
ہر قسم کے گمراہیوں سے بچائے رکھے، ہمارے ظاہر کو بھی ہمارے باطن کو بھی۔ آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔